ناظرین آپ کا خیر مقدم ہے جموں کشمیر نیوز سروس میں ہم آج آپ کو بٹوینہ گاندربل میں پیش آئے المناک واقعے کی تفصیل بتانے جا رہے ہیں جس میں 25 سالہ نوجوان جاں بحق جبکہ ایک اور نوجوان زخمی ہو گئے جموں کشمیر نیوز کو ملی اطلاع کے مطابق بٹوینہ گاندربل میں واقع ریسنگ اسٹیشن کے قریب 25 سالہ پیر سہیل احمد ولد پیر بہودین جس کے ہمراہ اس کا دوست عنایت اللہ موٹر سائیکل دو رہے تھے کہ پانی میں بجلی کرنٹ لگنے سے دونوں شدید زخمی ہو گئے دونوں کو مقامی لوگوں کی مدد سے پی ایچ سی سنبل سوناواری منتقل کیا گیا جہاں پیر سہیل احمد کو ڈاکٹروں نے مردہ قرار دیا جبکہ عنایت اللہ زیر علاج بتائے جا رہے ہیں پیر سہیل احمد کی موت کی خبر سن کر پورا بٹوینہ علاقے میں صف ماتم بچھ گیا نماز جنازہ میں ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی اور پرنم آنکھوں سے سپرد لحد کیا گیا میں ارشاد احمد جموں کشمیر نیوز سروس کے لیے بٹوینہ گاندربل سے